अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कौमी सलामती की कमेटी का इजलास हुआ। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इसकी सदारत की है और ये कौमी सलामती कमेटी का 36वां इजलास था, जिसके एलामिये में ये हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, वज़ीर आज़म हाउस की तरफ से ये कहा गया है कि पाकिस्तान की पहली कौमी सलामती की पॉलिसी की बाज़ाब्ता तौर के ऊपर मंजूरी दी गई है और ये पॉलिसी जो है वो 2022-26 जो है ये 4 साल के ऊपर ये मुहित होगी और इसमें जो पाकिस्तान की कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस हैं, अंदरूनी हों या बैरूनी, उनका अहाता किया गया और इसमें 2 बड़े अहम डिसीजंस लिए गए हैं जो पॉलिसी सिमत तयन की गई है। उसमें एक तो कौमी सलामती की जो नई पॉलिसी है, इसका महवर और मरकज़ जो है वो माशी तहफ़्फ़ुज़ करार दिया गया और इकनॉमिक डेवलपमेंट एंड इकनॉमिक प्रोटेक्शन ऑफ कॉमन मैन जो है वो इसको करार दिया गया है। और दूसरा इसमें ये कहा गया है कि जी कौमी सलामती जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के साथ मुंसलिक है। पाकिस्तान के शहरी अगर महफूज इकनॉमिकली और सोशली जो है कि अपने आप को महफूज तस्वर करेंगे तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान की कौमी सलामती जो है वो महफूज है। एक बड़ा वाज़े एक फ़र्क नज़र आ रहा है जो गुज़श्ता कई दिहाइयों में या बरसों में हम देख रहे थे कि कौमी सलामती के जो इदारे हैं या हुकूमत है या इवन पब्लिकली जो डिबेट होती थी कौमी सलामती के हवाले से, उसमें पाकिस्तान को एक सिक्योरिटी स्टेट करार दिया जाता था और इसका महवर और मरकज़ जो है वो ईस्टर्न या वेस्टर्न बॉर्डर को करार दिया जाता था। लेकिन अब इसके अंदर ये एक शिफ्ट नज़र आया है। क्या ये अभी मौजूदा हुकूमत ने ये शिफ्ट लिया है पॉलिसी के अंदर, या ये जो कहा जा रहा है कि कौमी सलामती की पहली मुल्क की तारीख़ में पहली पॉलिसी है जिसको अप्रूव किया गया और प्राइम मिनिस्टर हाउस के एलामिया में ये कहा गया है कि कौमी सलामती की पहली जो पॉलिसी है मुल्क की तारीख़ का एक बड़ा अहम संग मील है जो इस हुकूमत ने अबूर किया। तो क्या वाकई ये कौमी सलामती की पहली कोई बाज़ाब्ता पॉलिसी है या इससे पहले और भी पॉलिसीज़ पाकिस्तान में थीं और लेकिन इसको असर नौ तश्कील दिया गया या नई सिमत का तयन किया गया? तो इस हवाले से बातचीत करेंगे। कौमी सलामती कमेटी का ये इजलास जो है इस हवाले से अहम होता है कि प्राइम मिनिस्टर इसको चेयर करते हैं और इस इजलास में तमाम जो अहम वजारतें होती हैं वो कौमी सलामती से मुतल्लिक जो इंटरनल इशूज़ हों या एक्सटर्नल फैक्टर्स हों उनको डील करने वाली तमाम वजारतें, उनके हुक्काम और उनके वज़रा जो हैं इस कमेटी के मेंबर होते हैं। और अभी जो इजलास हुआ 36वां कौमी सलामती कमेटी का, इसमें भी वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला, इंसानी हकूक़ के वज़ीर, वज़ीर इत्तलात, इसके अलावा जो है कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, इंटेलिजेंस हुक्काम और इसी तरह इन वजारतों के जो हुक्काम हैं वो थे। इसके साथ साथ इंसानी हकूक़ की जो वजारत है उनकी जो वज़ीर हैं शीरी मज़ारी वो इस इजलास में शरीक थी और कौमी सलामती के मुशीर जो हैं वो भी इस इजलास में शरीक थे। कौमी सलामती के मुशीर ने जो कौमी सलामती की नई पॉलिसी है इसके जो नुमायाँ ख़ुद-व-ख़ाल हैं उनके ऊपर इस कमेटी को ब्रीफिंग दी। इसके ऊपर तफसीली डिबेट की गई, डिस्कशन की गई और इससे पहले इस पॉलिसी की तैयारी में बताया जाता है कि वफाकी हुकूमत की जो मुतल्लिका वजारतें हैं उनके हुक्काम से, इसके साथ साथ जो सूबाई महकमे हैं मुतल्लिका उनके आला हुक्काम से मशावरत की गई। इसके अलावा जो प्राइवेट सेक्टर है और जो ऑफिशियल हैं उनके साथ भी इसके साथ मशावरत की गई और उस मशावरत के नतीजे में ही इसके जो ये पॉलिसी है इसको हतमी शक्ल दी गई थी। अभी जो 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं इसके अंदर वो हम डिस्कस करते चलें, उसके बाद फिर हम ये ज़रा बात करेंगे कि क्या वाकई ये पहली मुल्क की तारीख़ की कौमी सलामती की पॉलिसी है या इससे पहले भी पॉलिसीज़ थीं लेकिन उनका इस तरह से पब्लिकली इजहार नहीं होता था। और दूसरी बात जो है कि वो ये जो पॉलिसी शिफ्ट हुआ है इसकी क्या बुनियादी वजूहात हो सकती हैं। तो इसमें एक तो ये जैसे पहले मैंने कहा कि 2022 से लेके 2026 तक जो है ये पॉलिसी उसका अहाता करेगी और ये 5 साला पॉलिसी है और इसके ऊपर फिर नज़रसानी भी की जाएगी वक्त के साथ साथ जो भी हालात होंगे उनके तनाजुर के अंदर और मुल्की तहफ़्फ़ुज़ को, मुल्की सिक्योरिटी को, उनको शहरियों की तहफ़्फ़ुज़ और शहरियों की सिक्योरिटी के साथ मुंसलिक किया गया है। और प्राइम मिनिस्टर ने इस इजलास में ये कहा कि अंदरूनी चैलेंजेस हो या बैरूनी ख़तरात हों, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज, कौमी इदारे और जो पाकिस्तानी अवाम है वो इनसे नबरदाज़ होने की पूरी सलाहियत रखती हैं और किसी किस्म की भी कोई चैलेंजेस होंगे
وہ پاکستان کی سلامتی کے لیے کوئی خطرہ نہیں بن سکتے۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ اس پالیسی پر عمل درآمد کے لیے ایک بڑی مربوط حکمت عملی کی ضرورت جو ہے کہ اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا اس اجلاس میں، اور یہ کہا گیا ہے کہ قومی سلامتی کے مشیر جو ہیں وہ تمام متعلقہ وزارتوں کے ساتھ کوارڈینیشن رکھیں گے اور ہر مہینہ اس قومی سلامتی کی پالیسی پر عمل درآمد کے حوالے سے جو ہے کہ ہر مہینے وہ اپنی رپورٹ مرتب کر کے پرائم منسٹر کو پیش کریں گے۔ قومی سلامتی کی یہ جو پالیسی ہے اس کی اگرچہ قومی سلامتی کی کمیٹی نے اس کی اپروول دی ہے، اب اس کو وفاقی کابینہ میں باضابطہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا اور فیڈرل کیبنٹ سے منظوری کے بعد اس کو باقاعدہ نوٹیفائی کیا جائے گا اور پھر اس پر عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ عمل درآمد جو ہے یہ آئندہ ہفتے کیبنٹ سے منظوری کے بعد جو ہے وہ جنوری میں شروع کر دیا جائے گا۔ مشیر جو قومی سلامتی کے ہیں انہوں نے اس اجلاس کو جو بریفنگ دی اس میں انہوں نے ایک تو کہا کہ کمزور طبقات کا جو تحفظ ہے وہ اس کو یقینی بنانے کے لیے اس قومی سلامتی کی پالیسی میں اس کو فوکس کیا گیا، اور کیونکہ اس سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر ایک عام آدمی کا جو اس کی معاشی یا سماجی زندگی ہے، معاشرتی زندگی ہے، وہ زیادہ خوشحال اور محفوظ ہوگی تو اس سے قومی سلامتی اور جو قومی وقار ہے اس میں اضافہ ہوگا اور قومی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے گا۔ تو اس لیے فوکس جو ہے وہ ایک عام آدمی اور اسپیشلی جو کمزور طبقات ہیں ان کی سیکیورٹی کے لیے، ان کی اکنامک سیکیورٹی کے لیے، ان کی سوشل سیکیورٹی کے لیے جو ہے کہ وہ فوکس کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو قومی سلامتی کی جو یہ پالیسی ہے اس کا محور اور مرکز جو ہے وہ اکنامک سیکیورٹی کو قرار دیا گیا، اور یہ اس اعتبار سے بھی اہم ہے کہ جس روز یہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اسی روز وزارت خارجہ میں وزیر خارجہ نے جو اہم ترین ممالک ہیں دنیا کے جہاں پہ پاکستانی سفیر ہیں ان کے ساتھ جو ہے اکنامک ڈپلومیسی کے اوپر بھی اجلاس چیئر کیا اور ان کو انسٹرکشنز دی کہ جیو پولیٹیکل سینیریو یا جیو اسٹریٹجک سچویشن کو اب ایک سائڈ پر رکھ کر جو ہے کہ وہ جیو اکنامک کوآپریشن یا جیو اکنامک کوآرڈینیشن کے اوپر جو ڈپلومیٹک پالیسی ہے اس کو ان خطوط پر مرتب کیا جائے، اور ان حوالوں سے ہی جو وہاں پہ ان جو دوست ممالک ہیں، چین ہے، رشیا ہے، سینٹرل ایشین اسٹیٹ ہیں، ایران ہے، ترکی ہے، اسی طرح جو اقوام متحدہ میں جو 5 پرماننٹ ممالک ہیں مستقل، ان کے جو ہمارے سفیر ہیں، یا نیو یارک میں جو ہمارے مستقل سفیر ہیں ان کو یہ انسٹرکشنز دی گئیں کہ وہ اکنامک ڈپلومیسی کے اوپر فوکس کریں۔ تو اس ساری سچویشن کے اندر اس پالیسی کا بننا اور یہ ڈائریکشن دینا ایک خوشائند بات ہے۔ اب سوال یہ رہا کہ پرائم منسٹر ہاؤس سے یہ اعلان کیا جانا کہ یہ ملک کی تاریخ کی پہلی باضابطہ قومی سلامتی کی پالیسی ہے جو بنائی گئی ہے اور اس کو جو ہے کہ اب فیڈرل کیبنٹ سے اپروو کیا جائے گا اور اناؤنس کیا جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ 70 سالوں میں یہ کہنا کہ پاکستان کی قومی سلامتی کی کوئی پالیسی تھی ہی نہیں، یہ بڑا ایک ناپختہ جو ہے کہ امیچور اسٹیٹمنٹ ہوگا۔ پاکستان کی قومی سلامتی کی پالیسیز بالکل تھیں، ہر دور کے اندر اس کے اوپر جو متعلقہ ادارے ہیں، متعلقہ وزارتیں ہیں وہ کام کرتی رہی ہیں، مختلف جو چیلنجز درپیش ہوتے رہے ہیں ملک کو اس کے تناظر میں اس کے اندر تبدیلیاں بھی ہوتی رہی ہیں۔ پرویز مشرف کے دور میں بھی بڑی جامع اس کے اوپر ایک اسٹریٹجی اور مشاورت ملگیر کی گئی تھی، اور اس کے بعد اس کے نتیجے میں قومی سلامتی کی ایک ڈاکٹرین جو ہے اس کو تیار کیا گیا تھا، اور اس میں بھی جو اس کا پریمبل یا ون لائنر آپ کہہ لیں اس کا جو تھا وہ یہی تھا کہ نیشنل سیکیورٹی تھرو پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ اکنامک ڈیولپمنٹ، کہ اگر سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی ترقی ہوگی، اور معاشی ترقی ہوگی تو ملک کی جو قومی سلامتی ہے وہ یقینی بنائی جا سکے گی۔ تو یہ اچھی چیزیں، اچھی اقدامات کو سراہا جانا چاہیے، لیکن یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر کام کو ایک کہا جائے کہ ملک کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے، پہلی بار ایسا نہیں ہو رہا۔ یہ ضرور آپ اس کو کہیں گے جی کہ یہ جو پالیسی شفٹ ہے اس کو انشور کیا جائے گا، اور یہ جو نیشنل ڈاکٹرین ہے یا نیشنل پالیسی ہے اس کو باضابطہ طور پر پبلک کیا جائے گا، اور اس کا جو پبلک کا جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے گا۔ دیٹس اے گڈ سائن، اور میرا خیال ہے کہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ اور یقیناً دنیا کے اندر ہم نے دیکھا سوویت یونین کو یا کئی اور ممالک کو کہ دفاعی طور کے اوپر بہت مضبوط تھے، لیکن ان کی اکنامک ڈیولپمنٹ اور ویلفیئر، ایک عام آدمی کی جو خوشحالی ہے، فلاح و بہبود ہے، اس کے اوپر فوکس نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ معاشرے جو ہیں
وہ انتشار کا شکار ہوئے اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئے. تو یقیناً یہ ایک دانشمندانہ سوچ ہے کہ اگر ایک عام آدمی کے اوپر انویسٹمنٹ کی جائے گی, عام آدمی کی تعمیر و ترقی کی, خوشحالی, فلاح بہبود کے اوپر فوکس کیا جائے گا, ڈیفینیٹلی اس کے جو اثرات ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کے اوپر پڑیں گے. اور اگر عام آدمی خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا, اور ملک خوشحال ہوگا تو یقیناً ملک کی سلامتی اور قومی سلامتی جو ہے وہ زیادہ محفوظ اور آگے جو ہے کہ وہ بڑھے گی.